السلام علیکم ناظرین، گورنمنٹ کی جانب سے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں مختلف اسامیوں کے لیے درخواستیں مطلوب ہیں، تو آج کی ویڈیو اسی کے اوپر ہوگی کہ کون کون سی اسامیاں خالی ہیں اور آپ ان اسامیوں کے لیے کس طرح سے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو تعلیم کی ضرورت ہے وہ آپ کا میٹرک بھی ہونا ضروری ہے، اس کے بعد اگر آپ نے کوئی الیکٹریکل مکینیکل یا سول کا 3 سالہ ڈپلوما کیا ہوا ہے تو آپ بھی اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، آپ نے اپنا گوگل کروم اوپن کرنا ہے، وہاں کے اوپر آپ نے سرچ کرنا ہے فائنڈ پاکستان جابس ڈاٹ کام، آپ نے یہ ویب سائٹ سرچ کرنی ہے۔ تو جیسے ہی آپ یہ ویب سائٹ اوپن کرتے ہیں، یہ ویب سائٹ جو ہی اوپن ہوگی آپ نے اس کے لیے یہ ٹو ڈے جابس کے متعلق ایک پورشن، یہاں پر آپ کو ایک پورشن نظر آئے گا لیٹسٹ گورنمنٹ جابس، اس پورشن کے نیچے آپ نے آنا ہے، یہاں پر آپ کو نظر آئے گا گوٹ جاب ان ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ 2019، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ کلک کریں گے آپ کے سامنے ایک نیو پیج اوپن ہوگا، اس پیج میں اس کے اوپر ڈیٹیل ہوگی کون کون سے اسامی خالی ہیں۔ تو یہ جو آرگنائزیشن ہے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ایجوکیشن جو اس کے لیے ریکوائرڈ ہے وہ ہے میٹرک، ڈی اے ای، مڈل یا پرائمری لیول کے ایجوکیشن ضرورت ہے، اس کے بعد ایکسپیرینس کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ایج اس کے لیے دو طرح کے ہے کہ اگر 22 اور 26 ایئرس کے دوران اور 18 سے 25 کے دوران۔ جو ٹوٹل پوزیشن ہے اس کے لیے 145 پلس ٹوٹل پوزیشنز اس وقت اس کے لیے خالی ہیں، اور یہ جو آپ مزید اس کے اوپر ایڈ کی ڈیٹیل دے سکتے ہیں کہ کون کون سی اسامی خالی ہے۔ پہلی نمبر پر جو اسامی ہے وہ سپروائزر کی ہے، اس میں جو بنیادی سکیل ہے وہ 11 سکیل ہے، اس میں جو تعداد اسامی ہے وہ 75 ہے، اور اس کے لیے تعلیمی قابلیت بھی آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دوسری راڈ مین ہے، اس کے لیے 70 اسامیاں خالی ہیں، یعنی کہ اس کے لیے کوئی بھی نہیں ہوا، تھوڑا سا پڑھا لکھا ہوا، اور اس کے لیے جو ایج کی ضرورت ہے وہ 18 تا 25 سال ہے۔ مزید یہ ہے کہ آپ یہ اس ویب سائٹ کے اوپر ان کے لیے انسٹرکشن بھی پڑھ سکتے ہیں، 5-6 انسٹرکشن اس کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو اس کا اپلائی کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے صرف سادہ کاغذ کے اوپر ایک اپلیکیشن تحریر کرنی ہے، اس اپلیکیشن کو یہ جو ایڈریس دیا گیا اس کے اوپر آپ نے سرچ کرنا ہے، اور آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ کی تعلیمی قابلیت کیا ہے، سب کچھ آپ نے اس کو اپلیکیشن کے اوپر لکھ کر ان کو اس ایڈریس کے اوپر آپ نے سینڈ کر دینا ہے، باقی اس کے لیے کوئی خاص وہ ہے بھی نہیں۔ تو اس کے لیے آپ اپلائی آرام سے کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو لاسٹ ڈیٹ ہے اپلائی کی وہ 3/10/2019 لاسٹ ڈیٹ ہے، تو اس کے لیے آپ بآسانی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تھینکس۔